अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं इस्लामिक इन्फो के नाज़रीन व सामईन? यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप सब ने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं, तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हम जानेंगे कि जनाब इब्राहीम और जनाब इस्माइल कौन थे, जनाब इब्राहीम अपने बेटे को कुर्बान करने पर कैसे राज़ी हुए, जनाब इस्माइल किस तरह कुर्बान गाह जाने पर राज़ी हुए, और सबसे बढ़कर जनाब इस्माइल की वालदा ने अपने बेटे को कैसे इजाज़त दी कि वो अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाए। ये हम सब जानेंगे इसी वीडियो में, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप लोग आखिर तक जुड़े रहिएगा। जनाब इब्राहीम जब बाबुल से शाम आए तो उन्होंने वहाँ पर परवरदिगार से दुआ की कि मुझे एक फ़र्जंद अता फरमा। फिर अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल कर ली। पहले इन्हें हज़रत इस्माइल और हज़रत इसहाक जैसे बेटे अता किए, जो दोनों ही पैगंबर थे। आपने हज़रत हाजरा से जब शादी की तो आपको हज़रत इस्माइल जैसा बेटा नसीब हुआ। आप हुक्म खुदा से हज़रत हाजरा और अपने शीर ख्वार बच्चे को लेकर फ़लस्तीन से लेकर मक्का की जलती हुई सरजमीन में ले गए। ये वो इलाका है जहाँ पानी की एक बूंद भी नहीं थी, लेकिन आपने हुक्म खुदा से इनको वहाँ छोड़ा और बारगाह इलाही में हाथ उठाकर अर्ज़ किया, या खुदावंद, मैं तेरे हुक्म पर अपनी बीवी और बच्चे को इस बयाबान में तन्हा छोड़ रहा हूँ, ताकि तेरा नाम बुलंद और तेरा घर आबाद हो। और फिर ये कहकर आप इनको अलविदा कहकर फ़लस्तीन वापस आ गए। जब हज़रत इब्राहीम बीबी हाजरा और शीर ख्वार बच्चे को छोड़कर वापस जाना चाहते थे तो हज़रत हाजरा ने पूछा था कि आप हमें बगैर किसी मददगार के यहाँ छोड़े जा रहे हैं, जबकि यहाँ पर तो पानी का एक घूंट भी नहीं है। हज़रत इब्राहीम ने मुख्तसर जवाब दिया कि मेरे परवरदिगार ने मुझे यही हुक्म दिया है। तो जनाब हाजरा ने सुना तो कहने लगीं, अगर ऐसा है तो फिर खुदा हरगिज़ हमें यूँ नहीं छोड़ेगा। यानी इन्होंने कहा कि परवरदिगार आलम जिस हाल में भी हमें रखना चाहे हम इसका शुक्र अदा करने वाले हैं। यकीनन धूप की शिद्दत थी। जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम प्यास से बेताब हुए और रोने लगे तो हज़रत हाजरा ने पानी की तलाश में उठ खड़ी हुई। पहले वो कोहे कूफा के करीब गईं तो पानी का कोई नामो निशान नज़र न आया। फिर कोहे मरवा की तरफ दौड़ी, लेकिन वहाँ पर भी पानी नहीं मिला। इस तरह से इन्होंने वहाँ पर 7 चक्कर लगाए। अचानक इन्होंने देखा कि जहाँ इनका बच्चा रो रहा था और अपनी पाँव की एड़ियाँ रगड़ रहा था, वहाँ पर पानी का चश्मा उबलने लगा। पानी बहुत तेज़ी से ज़मीन पर निकल रहा था तो हज़रत हाजरा ने इसकी तरफ इशारा करके कहा, ज़मज़म, यानी रुक रुक। इसलिए इस पानी का नाम ज़मज़म पड़ गया और आज हम इस कुएं को ज़मज़म ही के नाम से जानते हैं। दोनों ने पानी पिया और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। ज़मज़म का पानी गोया हयात था। हर तरफ से परिंदे इस चश्मे की तरफ आने लगे। काफिलों ने परिंदों की परवाज़ देखी तो अपने रुख को इस तरफ मोड़ दिया और एक छोटे से ख़ानदान की फ़िदाकारी के सिलसिले में एक अजीम मरकज़ वजूद में आ गया। आज खाने खुदा के पास इन खातून और इनके फ़र्जंद जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम का मस्कन है। हर साल तकरीबन लाखों अफराद एतराफ़ आलम से आते हैं और इनकी ज़िम्मेदारी है कि इसको, जिसे मकाम इस्माइल कहते हैं, इसको तवाफ़ में शामिल कर लें। और इसकी शुक्रगुजारी के इनाम में अल्लाह ताला ने हज़रत हाजरा सलामुल्लाह अलैहा का किया हुआ अमल हज के अरकान में शामिल कर लिया कि यानी जब हाजी हज करने जाते हैं तो वो इस तरह सफ़ा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर लगाते हैं और ये इनाम इनको शुक्र खुदावंदी के नतीजे में मिला। फिर वहाँ पर जरहम कबीला इधर से गुज़रा और इसने जनाब हाजरा से वहाँ क़याम की इजाज़त चाही
اس طرح اس علاقے میں آبادی شروع ہو گئی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام 13 برس کے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا، اور اس خواب میں انہوں نے یہ دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے اکلوتے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے قربان کر دیں۔ جناب ابراہیم علیہ السلام جو کہیں امتحانات دے چکے تھے، اس دفعہ ان کا امتحان بہت سخت تھا، کیونکہ جس فرزند کے انتظار میں عمر کا ایک حصہ گزار دیا تھا، اب وہ ایک نوجوان تھا اور اسے اپنے ہاتھ سے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ یہ خواب پہلی مرتبہ آپ نے 8 ذی الحج کی رات کو، پھر 9 ذی الحج کو اور پھر 10 ذی الحج کو دیکھا، لہٰذا ان کے لیے ذرا سا بھی شک نہیں رہا، یعنی ان کو یہ خواب 3 دن تک آتا رہا۔ لہٰذا وہ اپنے پروردگار کے حکم کی تعمیل کرنے کے لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس جا پہنچے، لیکن یہاں پر بھی سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے اپنا خواب بیان کیا اور پوچھا کہ بتاؤ تمہاری اس بارے میں کیا رائے ہے۔ اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جو اس وقت بہت چھوٹے تھے، انہوں نے اپنے بابا کو کیا جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ ابا جان، جو حکم آپ کو دیا گیا ہے اس کی تعمیل کیجئے، میری طرف سے بالکل مطمئن رہیے، انشاءاللہ آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر چلے۔ پروردگار کے حکم کی تعمیل کی جائے تو ایسے وقت میں شیطان حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہا کے پاس آیا، کہا کیا تمہیں معلوم ہے کہ ابراہیم نے کیا ارادہ کیا ہے؟ وہ چاہتا ہے کہ آج اپنے بیٹے کو ذبح کر دے۔ جناب حاجرہ سلام اللہ علیہا نے کہا دور ہو جا، ایسی بات نہ کر، وہ تو بہت مہربان ہیں، وہ اپنے بیٹے کو کیسے ذبح کر سکتے ہیں؟ شیطان نے کہا ان کا دعویٰ ہے کہ خدا نے اسے یہ حکم دیا ہے۔ جناب حاجرہ نے کہا اگر خدا نے یہ دیا ہے تو پھر انہیں اس کی اطاعت کرنی چاہیے۔ پھر شیطان حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آیا اور انہیں بھی بہکانے لگا، لیکن ان سے بھی اسے کچھ حاصل نہ ہو سکا۔ آخر میں شیطان حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ ابراہیم، جو تم نے خواب دیکھا ہے وہ شیطانی خواب ہے، تم شیطان کی اطاعت کر رہے ہو۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے نور ایمان سے اس کو پہچان لیا اور چلا کر کہا دور ہو جائے دشمن خدا۔ ایک حدیث میں منقول ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اپنے بیٹے کی قربانی دینے کے لیے آئے تو شیطان ان کے پیچھے دوڑا۔ حج پر جو 3 شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں، یہ وہی مقامات ہیں جہاں پر شیطان آپ کو بہکانے آیا تھا، اور یہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو 7 پتھر مارے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لے کر منا کی قربان گاہ میں پہنچے، جہاں پر فرمان الہی کی تعمیل ہونا تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے کو مقام تسلیم کو دیکھا، اسے اپنی آغوش میں لے لیا اور پیار کیا۔ یہ واقعہ سورہ صفات کے اندر بھی اس طرح سے بیان کیا گیا ہے۔ بہرحال جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو چلایا تو اس وقت قرآن میں لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم نے ندا دی اور پکار کر کہا اے ابراہیم، خواب میں جو تم کو حکم خدا دیا گیا تھا اب تم نے پورا کر دیا، ہم نیکوکاروں کو اس طرح جزا دیا کرتے ہیں۔ لیکن اس غرض سے حضرت ابراہیم کا پروگرام بھی نامکمل نہ رہ جائے اور خدا کی بارگاہ میں ان کی طرف سے قربانی بھی ہو جائے،
خدا نے ایک بہت بڑا مینڈھا یعنی دمبا بھیج دیا تاکہ بیٹے کی جگہ اس کی قربانی کریں، اور اس کی یاد میں سب لوگ ہر سال عید الاضحیٰ میں جانور کی قربانی کرتے ہیں۔ قرآن کی مختلف آیات اور تاریخ اسلامی سے یہ واضح ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ حضرت ابراہیم سے پہلے بلکہ حضرت آدم کے زمانے میں موجود تھا، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل کو اس جگہ پر چھوڑ کے جا رہے تھے تو آپ نے یہ جملہ کہا تھا، میں اپنی ذریت میں سے بعض کو اس سے بے آب وغیرہ وادی میں تیرے محترم گھر کے پاس بسا رہا ہوں۔ لہٰذا یہ آیت واضح طور پر گواہی دیتی ہے کہ حضرت ابراہیم اور اپنے شیرخوار بیٹے حضرت اسماعیل کے ساتھ جب اس سرزمین مکہ میں آئے تو خانہ کعبہ کے آثار موجود تھے۔ یہ خانہ کعبہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کے ہاتھوں بنا اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے فرزند جناب اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھوں سے تعمیر ہوا، اور آج بھی لاکھوں کروڑوں زائرین خانہ کعبہ میں آتے ہیں اور اس کا طواف کرتے نظر آتے ہیں۔ یا ہم سب کو بھی حج کرنے کی توفیق عطا ہو، اور جو گئے ہیں وہ بار بار جائیں، اور جو نہیں جا سکے ہیں انہیں زندگی میں ایک بار ضرور حج کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ امید ہے کہ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھ سکیں تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔